زرتنگمر کیو مقامی لوکو کور از محکمہ بجلی خلاف اک احتجاجی مظاہر یا دوران احتجاجی مظاہرن ہند ون اس زی علاقہ مز بجلی ہز عدم دستیبی کن لوکن سٹھا مشکلات بت ات موقع پہ اس جنتا دل یونائٹڈ جنرل سیکرٹری عاشق حسین تہ مظاہرین مز شامل یمو انتظامیہ مسلس کن زون دن اپیل کر کنزر ہرد بنی پی بن بنی استان والا ون اس آیا شہرن چولن بیت اچھ ترہٹ کے وی تر ٹرانسفر شہرن چولن مز وایا اس بیاکھ ترہٹ کے استان والا بن بنی سے ہوئی سو اس رنی تمام چھ ہئی بنی اس بنی سے چھ آلو بن واریا دور دور چھ اس حد بنی پئی اس آیا راہ اس منو دم گئی پول نی ڈپارٹمنٹ آ تمو لئی پول تہ کری کھڑا تمو آیا پون تن گئی پانس اور پون لئی پول تہ مے یاد وی ادا تین سا چھ نی ٹرانسفر کے اچھ شہرن چوری ترہٹ کے وی ٹرانسفر وچھ کوتا ظلم گسان چھ اس سیتن اس نائن سے بھی گسان اس سیتن واریا نش گئی سون چھ بوزن گہ بغیر اللہ تعالی اس پتہ پہ یہ بارہ مولا اس واپس ونکنس اچھ عاشق صاحب ام کر واریا بلا لالچ کر حمایت واریا وچھ بیا غریب گام بھی یوان مفت یوان یور بچار تمن پیون چھ سون چھ بوزن کہ اس بیا یوس سون چھ بوزن کہ نہیں تیت اللہ تعالی بوز سالم چھ لا ہے بن بن استان والا چھ ہتی استان والا بن بن تر کی دیوان چھ نہ اس تیرے تو پوز لگ دیوان یہ پانے خامہ کا تو رکھ پٹ نہ نہ کان چیز ہٹ مڑے اس ما تین اس ما اگے سا دوران دوران جو بن بانی تنگ مر کنزر استان محلہ اس کو ایک آرڈر اپروو ہوا ہے ٹرانس فارم کے لیے جو کہ یہ لوگ کچھ دن سے سفر کر رہے ہیں بارہ ملہ میں جنہوں نے اپنی درخواست میرے پاس پیش کی اور انہوں نے اپنے مطالبے بتائے مجھے کیا مسئلہ ہے مسئلہ یہ تھا اگر یہ آرڈر آپ دیکھ رہے ہو آپ سے میں گزارش کروں گا اگر آپ کیمرہ یہاں پہ کرو گے تو یہ ان کا آرڈر ہے استان مالا کو یہ ٹرانس فارم سینکشن ہوا ہے لیکن کچھ بد عناصر کہوں میں ان کو جن کو جو الیکٹڈ بھی ہیں ان کو سوچ ہونا چاہیے اگر سرپنچ کی بات کریں ایک سرپنچ صاحب دونوں فرقوں کو لکھ کے دیتا ہے کہ یہ ٹرانس فارم بن بانی استان مالا کے لیے سینکشن ہوا ہے لیکن اس کے بعد دوسرے دن یہی سرپنچ لکھ کے دیتا ہے یہ ان کو بھی سینکشن ہوا ہے مجھے بتائیے خدا کے لیے یہاں سے تحصیلدار صاحب کے پاس بھی گئے جو تحصیلدار صاحب بھی کہیں پر الیگل سپورٹ کر رہا تھا اپوزیشن پارٹی کو میں اس تحصیلدار صاحب کو آپ کی وسادت سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی ایک بڑی ذمہ داری بنتی ہے اور آپ ایک مجسٹریٹ ہو آپ کو سوچ سمجھ کر فیصلہ دینا چاہیے تھا اس کے بجائے آپ نے ان پر ایک ایف آئی آر بھی لاج کروایا تھا کنزر پولیس اسٹیشن میں جو کہ ان پر سراسر ظلم ہوا ایسے لوگوں نہتے غریب لوگوں پر جو اپنا حق مانگتے ہیں ان کی آواز دبانے کی کوشش کر رہے ہیں مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ان کے پیچھے کون سے لوگ ہیں جو اس کو مجبور کر رہے ہیں اگر اس میں سیاست ہے اور پھر ہم اسی طریقے سے اس کا جو مسئلہ ہے حل کریں گے لہذا میں ڈپٹی کمشنر صاحب سے گزارش کرتا ہوں جو بن بنی کا استان والا ہے ان کو یہ اپنا ٹرانسفارم دیا جائے